बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना वायरस से निपटने में नाकामी पर आलमी इदारा सेहत के फंड रोक दिए हैं, जिस पर माहिरीन सेहत ने इस फैसले को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आलमी इदारा सेहत WHO को फंडिंग रोकने के फैसले को चीन और रूस ने कोरोना वायरस के खिलाफ आलमी कोशिशों को धचका करार देते हुए मजम्मत की है। आलमी इदारा सेहत के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस का कहना है कि सेहत की आलमी तंजीम को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इसकी फंडिंग रोके जाने के फैसले पर शदीद अफसोस है। और नाजरीन इकराम, आपको वीडियो के आखिर में बताएंगे कि हार्वर्ड स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ के मुहक्किकीन के मुताबिक कोरोना वायरस की वजह से समाजी फासले से मुताल्लिक किए जाने वाले इक़दामात पर अमेरिका को 2022 तक अमल दरामद करने की ज़रूरत पड़ सकती है। नाज़रीन इकराम, सदी की बदतरीन आलमी वबा से निपटने में नाकामी और दुनिया भर में सबसे ज़्यादा अमवात पर ट्रंप इंतज़ामिया को शदीद तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, जिस पर वो मुस्तकिल अपना गुस्सा आलमी इदारा सेहत पर निकाल रहे हैं। ट्रंप ने मंगल को कहा कि आलमी इदारा सेहत ने वायरस के हवाले से चीन की गलत मालूमात को फ़रोग़ दिया, जिसकी वजह से ये कई गुना बड़े पैमाने पर फैल गई। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि आलमी इदारा सेहत अपने बुनियादी फ़र्ज़ की अदायगी में नाकाम रहा, लिहाजा उसे ज़िम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आलमी इदारा सेहत वायरस का फैलाव रोकने के सिलसिले में शफाफियत बरकरार रखने में नाकाम रहा और मैं अपनी इंतज़ामिया को फंड्स रोकने की हिदायत करने लगा हूँ। उनका कहना था कि वायरस के फैलाव और संगीन बदइंतज़ामी में आलमी इदारा सेहत के किरदार का जायज़ा लिया जाएगा और अब हम बात करेंगे कि जो रकम आलमी इदारा सेहत को दी जाती थी उसका किस तरह इस्तेमाल किया जाएगा। अमरीकी सदर का मजीद कहना था कि अगर आलमी इदारा सेहत ने तिब्बी माहिरीन को भेजकर सूरत हाल का जायज़ा लेने का अपना फ़र्ज़ अंजाम दिया होता और वायरस के हवाले से चीन की शफाफियत पर सवाल उठाए होते तो इस वायरस को फैलने से रोककर कई हज़ार अफराद को मरने और आलमी मईशत को तबाही से बचाया जा सकता था। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता साल चीन से जन्म लेने वाले वायरस से दुनिया भर में 20 लाख से ज़ायद अफराद मुतासिर और 1,24,000 अमवात हो चुकी हैं। नाज़रीन इकराम, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आलमी इदारा सेहत को फंडिंग रोकने के फैसले को चीन और रूस ने कोरोना वायरस के खिलाफ आलमी कोशिशों को शदीद धचका करार देते हुए इसकी शदीद मजम्मत की है। रिपोर्ट के मुताबिक वजारत खारजा के तर्जुमान योली जियान ने ब्रीफिंग के दौरान कहा कि WHO को फंड न देने के अमरीकी फैसले से कोविड-19 के खिलाफ आलमी कोशिशों को नुकसान पहुंचेगा और चीन का इस पर गहरी तशवीश है। WHO के हालिया किरदार को सराहते हुए उनका कहना था कि खासकर जब से कोविड-19 की वबा फैली है उस वक़्त से WHO ने डायरेक्टर जनरल टेड्रोस की क़यादत में अपने फ़राइज़ को तनदही से अदा किया है और राब्ता कारी का किरदार अदा किया है। उनका कहना था कि WHO ने आलमी ताउन को बढ़ाने में सरगर्म किरदार अदा किया है। चीन के दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने कहा कि वबा की आलमी सूरत हाल को देखते हुए अमेरिका के फैसले से WHO की इस्तेदाद कमज़ोर हो गई है और कोविड-19 के खिलाफ जंग सर्द पड़ेगी। योली जियान का कहना था कि अमेरिका अपने फ़राइज़ को फौरी अदा करे और WHO से ताउन करे, क्योंकि इस फैसले से अमेरिका और गरीब अक़वाम समेत दुनिया के तमाम ममालिक मुतासिर होंगे। उन्होंने कहा कि चीन इंसदाद वबा के हवाले से इक़दामात में सरबराही किरदार के लिए WHO से ताउन जारी रखेगा। नाज़रीन इकराम, इसी तरह रूस ने भी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के WHO के हवाले से फैसले की मजम्मत की है और कहा है कि ये उनका खुद गर्ज फैसला है। रूस के नायब वज़ीर ख़ारजा सरगई का कहना था कि अमरीका का ये ऐलान तशवीशनाक है। उन्होंने कहा कि अमरीकी हुक्काम की खुदगर्जी की एक मिसाल है, हालांकि वबा की वजह से दुनिया में क्या कुछ हो रहा है। सरगई रिया बकूफ का कहना था कि ये आलमी इदारे के लिए एक धचका है और आलमी बिरादरी कई हवालों से इसको काबिल मजम्मत और काबिल मलामत कदम के तौर पर देख रही है।
عالمی ادارہ صحت کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے بھی کہا ہے کہ یہ WHO کے وسائل میں کمی کا مناسب وقت نہیں ہے۔ وائرس کا پھیلاؤ اور اس کے خطرناک نتائج کو روکنے کے لیے یہ اتحاد اور عالمی برادری کے ساتھ مل کر یکجہتی سے کام کرنے کا وقت ہے۔ اقوام متحدہ دنیا بھر میں عالمی ادارہ صحت کا سب سے بڑا ڈونر ہے، جس نے 2019 میں $40 کروڑ سے زائد کی رقم عطیہ کی تھی، جو مجموعی بجٹ کا 15% بنتی ہے۔ آسٹریلین وزیر اعظم اسکاٹ موریسن نے امریکی صدر سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے تنقید کو کسی حد تک جائز قرار دیا ہے اور کہا کہ عالمی ادارہ صحت نے چین کو مکمل سپورٹ کرتے ہوئے ویٹ مارکیٹس کھولنے کی اجازت دی، جہاں ذبح کیے جانے والے جانور فروخت کیے جاتے ہیں اور جہاں گزشتہ سال ووہان میں پہلا کیس سامنے آیا تھا۔ لیکن انہوں نے کہا کہ عالمی ادارہ صحت نے خصوصی طور پر پیسیفک خطے میں بہت کام کیا ہے اور ہم ان سے مکمل رابطے میں ہیں۔ ناظرین اکرام، امریکہ میں صرف منگل کو 2200 افراد ہلاک ہوئے، جس کے بعد امریکی معیشت اور دیگر سرگرمیوں کو فوری طور پر کھولنے یا نہ کھولنے کے حوالے سے بحث شروع ہو گئی ہے۔ امریکہ میں نیو یارک شہر سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، جہاں اب تک کم از کم 10,000 افراد مر چکے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے فنڈ روکے جانے کے بعد امریکی ایوان نمائندگان سمیت دیگر ممالک اور ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ فنڈز روکنے سے ادارے کی وائرس سے لڑنے کی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان نے صدر ٹرمپ کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ بدترین بحران میں ہر گزرتے دن کے ساتھ صدر اپنی سیاسی بصیرت کا ثبوت دیتے عالمی ادارہ صحت سیاسی مخالفین چین اپنے پیش رو کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں، تاکہ اس حقیقت سے لوگوں کی توجہ ہٹا سکیں کہ ان کی انتظامیہ اس بحران سے نمٹنے میں ناکام رہی اور اب اس سے ہزاروں امریکی انسانی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے۔ امریکی میڈیکل ایسوسی ایشن نے صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے یہ غلط سمت میں ایک غلط قدم اٹھایا ہے۔ امریکی میڈیکل ایسوسی ایشن کے ڈاکٹر پیٹرس ہیکس نے کہا کہ ٹرمپ کے اس فیصلے سے کووڈ-19 کو شکست دینے میں کوئی مدد نہیں ملے گی اور انہیں اپنے فیصلے پر غور کرنا چاہیے۔ جان ہاپکنز یونیورسٹی کے سینٹر فار ہیلتھ کے ماہر ڈاکٹر امیش نے خبردار کیا ہے کہ اس اقدام سے اس وبا کے درمیان میں غلط پیغام جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی ادارہ صحت سے غلطی ہوئی، جیسا کہ 2013 اور 2014 میں ایبولا کی وبا پھیلنے کے وقت ان سے غلطی ہوئی تھی۔ عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر ٹیڈروس ادھانوم کا کہنا ہے کہ صحت کی عالمی تنظیم کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس کی فنڈنگ روکے جانے کے فیصلے پر افسوس ہے۔ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ٹیڈروس ادھانوم نے کہا کہ ادارے نے کسی کے ساتھ کوئی امتیاز نہیں برتا اور زور دیا کہ یہ ہم سب کے لیے مشترکہ خطرے کے خلاف ہماری مشترکہ جدوجہد کے لیے متحد ہونے کا وقت ہے۔ انہوں نے ناقدین کو یقین دلایا کہ اقوام متحدہ کا صحت کا ادارہ دنیا کے تمام لوگوں کی خدمت کے لیے پرعزم ہے اور اسے حاصل وسائل کے احتساب کا ذمہ دار ہے۔ احتساب کے عمل سے متعلق بات کرتے ہوئے ٹیڈروس نے کہا کہ مناسب وقت آنے پر کورونا سے نمٹنے کے لیے عالمی ادارہ صحت کی کارکردگی کا ادارے کے رکن ممالک اور آزاد ادارے جائزہ لیں گے تاکہ شفافیت اور احتساب کو یقینی بنایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ یہ معمول کا عمل ہے جسے ہمارے رکن ممالک نے نافذ کر رکھا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل WHO نے ادارے کی مالی مدد کرنے والے ممالک، تنظیموں اور افراد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ WHO امریکی فنڈ روکے جانے کے بعد اپنے کام پر پڑنے والے اثر کا جائزہ لے رہا ہے اور اس خلا کو پر کرنے کے لیے اس کے پارٹنرز کے ساتھ کام کرے گا۔ ناظرین اکرام، ہارورڈ اسکول آف پبلک ہیلتھ کے محققین کے مطابق کرونا وائرس کی وجہ سے سماجی فاصلے سے متعلق کیے جانے والے اقدامات پر امریکہ کو 2022 تک عمل درآمد کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز نے اپنی رپورٹ میں حالیہ تحقیق کے حوالے سے بتایا کہ یہ تحقیق ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب امریکہ میں منگل کے روز 2200 لوگوں کی کرونا وائرس سے موت ہوئی، جبکہ ملک میں یہ بحث بھی جاری ہے کہ ملک کی معیشت کو کس طرح بحال کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ امریکہ میں کرونا وائرس سے اب تک مجموعی طور پر 28,300 اموات ہو چکی ہیں،
جنرل سائنس میں منگل کے روز شائع ہونے والی ہارورڈ کے محققین کی تحقیق کے مطابق جب تک کرونا وائرس کی صورتحال کو کنٹرول نہیں کر لیا جاتا یا اس کی ویکسینیشن مہیا نہیں ہو جاتی تو ممکنہ طور پر 2022 تک سماجی فاصلے کی ضرورت محسوس کی جا سکتی ہے۔ تحقیق میں جنوبی کوریا اور سنگاپور کی مثال دیتے ہوئے بتایا گیا کہ سماجی فاصلے کے ذریعے صحت کے نظام پر دباؤ کو کم اور قرنطینہ کو قابل عمل بنایا جا سکتا ہے۔ تحقیق میں اس بات کا اعتراف کیا گیا کہ سماجی فاصلے کے باعث معیشت، سماجی معاملات اور تعلیم کے حوالے سے منفی اثرات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ بظاہر سطحی طور پر کرونا وائرس کے خاتمے کی صورت میں بھی اس کی نگرانی کی جانی چاہیے، کیونکہ اس کے 2024 میں دوبارہ سامنے آنے کا امکان موجود ہے۔